बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मुशरिकीन ने सोचा कि दीन के बारे में सौदेबाजी की जाए, चनाचा उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, हम आपको एक पेशकश करते हैं जिसमें आप ही की बेहतरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, वो क्या है? कुरैश ने कहा, एक साल आप हमारे माबूदों की पूजा करें और एक साल हम आपके माबूदों की इबादत करेंगे। अब अगर हम हक पर हैं तो आपने इससे एक हिस्सा ले लिया, और अगर आप हक पर हैं तो हमने इससे एक हिस्सा ले लिया। इस पर अल्लाह ताला ने सूरह कुल या अय्युहल काफिरून नाजिल फरमाई। आप कह दें, ए काफिरो, मैं इनकी इबादत नहीं करता जिनकी इबादत तुम करते हो, ना तुम इसकी इबादत करने वाले हो जिसकी इबादत मैं करता हूँ, और ना मैं इनकी इबादत करने वाला हूँ जिनकी इबादत तुम करते हो, और ना तुम इसकी इबादत करने वाले हो जिसकी इबादत मैं करता हूँ। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है और मेरे लिए मेरा दीन। ऐ जाहिलो, क्या तुम मुझे हुक्म देते हो कि मैं अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत करूँ? और फिर आयत नाजिल हुई, आप कह दें, मुझे मना किया गया है अल्लाह के सिवा जिनको तुम पुकारते हो मैं इनकी इबादत करूँ। मुशरिकीन इख्तिलाफ ख़त्म करने के ख्वाहा थे और उतबा बिन रबिया ने जो उम्मीद ज़ाहिर की थी इसकी तवक्का भी रखते थे, लिहाजा उन्होंने मज़ीद दस्तबरदारी का इजहार किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ पेश फरमा रहे थे इसे कबूल करने का मिलान भी ज़ाहिर किया। अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो वही आई थी इसमें कदरे तगीर व तबद्दुल की शर्त लगाई। कहा, इसके बजाय कोई और कुरान लाएं या इसमें तब्दीली कर दीजिए। इस पर अल्लाह ने आपको हुक्म दिया, आप यानी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दें, मुझे कोई इख्तियार नहीं मैं अपनी तरफ से इसमें कोई तब्दीली करूं। मैं तो इसी बात की पैरवी करता हूं जिसकी वही मेरी तरफ की जाती है। अगर मैंने अपने रब की नाफरमानी की तो मुझे एक बड़े दिन के अजाब का खौफ है। अल्लाह ने इसकी संगीनी पर आपको मुतनब्बे किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में जो बाज़ ख्यालात गुजर रहे थे इनका जिक्र करते हुए फरमाया, और बेशक करीब था कि ये लोग आपको इस चीज़ के मुताल्लिक फितने में डाल देते जिसकी वही हमने आपकी तरफ की है, और तब यकीनन ये लोग आपको गहरा दोस्त बना लेते, और अगर हम आपको साबित कदम ना रखा होता तो आप इनकी तरफ थोड़ा सा झुक गए होते, लेकिन ऐसी सूरत में हम आपको ज़िंदगी का दुगना और मौत का दुगना अजाब चखाते, फिर आप अपने लिए हमारे बरखिलाफ़ किसी को मददगार ना पाते। इस ठोस मौक़िफ़ से मुशरिकीन पर यह बात वाज़िया हो गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई दीन की दावत दे रहे हैं, लिहाजा उन्होंने चाहा कि एक और तरीके से इस बात को मज़ीद पुख्ता कर लें। उन्होंने यहूद के पास नुमाइंदे भेजे कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इनसे दरियाफ्त करें। उलमा यहूद ने कहा, इससे 3 बातें पूछो, अगर वो बता दे तो वाकई नबी मुरसल है वरना बनावटी है। इससे चंद जवानों के बारे में पूछो जो ज़माने अव्वल में गुजर चुके हैं कि इनका क्या वाक़या है, और इससे गर्दिश करने वाले एक आदमी के मुतल्लिक पूछो जो ज़मीन में मशरिक़ व मगरिब तक जा पहुंचा था, इसकी क्या खबर है, और इससे रूह के बारे में पूछो कि वो क्या है। चुनाचा सरदाराने कुरैश ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये सवालात रखे। जवाब में सूरह कहफ नाजिल हुई जिसमें इन जवानों का वाक़या बयान किया गया है, और वो असहाब कहफ हैं, और इस गर्दिश करने वाले आदमी का वाक़या बयान किया गया है, और वो ज़ुल्करनैन है। इसके अलावा सूरह असरा में रूह के मुतल्लिक सवाल का जवाब नाजिल हुआ। फरमाया गया, ये लोग आपसे रूह के बारे में पूछते हैं, आप कह दे रूह मेरे रब के अमर में से है और तुम्हें इल्म में से बहुत थोड़ा हिस्सा दिया गया है। ये इम्तिहान इस बात पर कुरैश के मुतमईन होने के लिए काफ़ी था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई रसूल हक हैं, बशर्त के वो हक चाहते, लेकिन इन जालिमों ने कुफर ही की राह अपनाई। जब इन पर हकाइक वाज़िया हो गए और हक खुल गया तो उन्होंने कुछ लचक जाहिर की, चनाचा उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने पर आमादगी का इजहार किया, और ये भी जाहिर किया कि मुमकिन है वो इसे मान लें और कबूल कर लें, लेकिन ये शर्त रखी कि इनके लिए मखसूस मजलिस हो जिसमें कमज़ोर मुसलमान हाजिर ना हो, यानी वो ग़ुलाम मसाकीन वहाँ ना आएँ। जो पहले मुसलमान हो चुके हैं
یہ مطالبہ کرنے والے مکہ کے سادات و اشراف تھے۔ انہیں گوارا نہ تھا کہ ان مسکینوں کے ساتھ بیٹھیں جو اصحاب ایمان و تقوی ہونے کے باوجود کمزور اور غلام تھے۔ شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اس مطالبے کو قبول کرنے پر کسی قدر آمادہ بھی ہوئے کہ ممکن ہے اس طرح وہ ایمان لے آئیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو منع کر دیا اور فرمایا، جو لوگ اپنے رب کی مرضی چاہتے ہوئے اسے صبح و شام پکارتے ہیں، آپ انہیں اپنی مجلس سے نہ ہٹائیں، آپ پر ان کا کوئی حساب نہیں اور ان پر آپ کا کوئی حساب نہیں، آپ انہیں ہٹائیں گے تو ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ لوگ آپ سے عذاب کی جلدی کا مطالبہ کر رہے ہیں، حالانکہ جہنم کافروں کو گھیرے ہوئے ہے۔ کیا جن لوگوں نے برے مکر کیے ہیں وہ اس بات سے نہ ڈر ہیں کہ اللہ انہیں زمین میں دھنسا دے یا ان کے پاس ایسی جگہ سے عذاب آ جائے جسے وہ نہیں جانتے، یا ان کو ان کی آمد و رفت کے دوران دھر پکڑے کہ وہ عاجز کرنے والا نہیں ہے، یا ان کو ڈراوے کے ساتھ پکڑ لے تو بے شک تمہارا رب رحیم ہے۔ مشرکین کا ایک حربہ یہ بھی تھا کہ وہ عناد کے طور پر اور عاجز کرنے کے غرض سے معجزات اور خرق عادت نشانیاں طلب کرتے تھے۔ اللہ نے اس بارے میں وحی نازل کر کے اپنی سنت بیان کر دی اور ان کی حجت کا خاتمہ کر دیا۔ مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور دعوت کا مقابلہ کیا اور ان سب کو پہلو بہ پہلو آزمایا۔ وہ ایک حالت سے دوسری حالت اور ایک دور سے دوسرے دور کی طرف پلٹتے رہتے تھے، سختی سے نرمی کی طرف تو نرمی سے سختی کی طرف، جھگڑے سے سودے بازی کی طرف تو سودے بازی سے جھگڑے کی طرف۔ گویا وہ ایک قدم آگے بڑھتے ایک قدم پیچھے ہٹتے، انہیں قرار تھا نہ وہ فرار پسند کرتے تھے۔ ان سب کا مقصود یہ تھا کہ اسلام کی دعوت روک دی جائے اور کفر کا بکھرا ہوا شیرازہ پھر سے جڑ جائے، لیکن وہ ساری کوشش کر کے بھی ناکام و نامراد ہی رہے۔ اب ان کے سامنے صرف ایک ہی راستہ تھا اور وہ تھی تلوار، لیکن تلوار سے شیرازہ اور زیادہ منتشر ہوتا، بلکہ ایسی خون ریزی شروع ہو سکتی تھی جو ان کی جڑ ہی کاٹ کر رکھ دیتی۔ اس لیے انہیں حیرت تھی کہ وہ کریں تو کیا کریں۔ جہاں تک ابو طالب کا تعلق ہے تو ان کے سامنے جب مشرکین کا یہ مطالبہ آیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے ان کے حوالے کر دیں، پھر انہیں مشرکین کی نقل و حرکت سے یہ محسوس ہوا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے عزائم رکھتے ہیں۔ مثلاً ابو جہل، عقبہ بن ابو معیط، تو انہوں نے بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب کو اکٹھا کر کے انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی دعوت دی، جس پر ان کے مسلم و کافر سب نے لبیک کہا اور خانہ کعبہ کے پاس اس کا عہد و پیما کیا۔ صرف ابو لہب نے اپنی علیحدہ راہ اختیار کی اور ان سے الگ ہو کر قریش کے ساتھ ہو گیا۔ مشرکین کی حیرت اور بڑھ گئی کیونکہ ان کی ساری تدبیریں بیکار ثابت ہوئیں، اور وہ سمجھ گئے کہ بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب خواہ کچھ بھی ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا موسم عزم کیے ہوئے ہیں، لہٰذا وہ اس صورتحال پر غور اور اس کے متعلق فیصلہ کرنے کے لیے خیف بن کنانہ میں جمع ہوئے اور سر جوڑ کر مشورہ کیا۔ بالآخر ایک ظالمانہ حل سمجھ میں آ گیا اور اسی پر آپس میں عہد و پیما کر لیا۔ وہ لوگ بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب کا بائیکاٹ کریں اور یہ عہد کریں کہ ان کے ساتھ نہ شادی بیاہ کریں گے، نہ ان سے خرید و فروخت کریں گے، نہ ان سے بات چیت کریں گے، نہ کبھی کسی طرح کی کوئی صلح قبول کریں گے، نہ ان کے ساتھ کسی طرح کی مروت برتیں گے، یہاں تک کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کے لیے ان کے حوالے کر دیں۔ قریش نے اس قرارداد پر باہم عہد و پیما کیا اور اس کے متعلق ایک صحیفہ لکھ کر خانہ کعبہ کے اندر لٹکا دیا۔ لکھنے والا بغیض بن عامر بن ہاشم تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بد دعا کی اور اس کا ہاتھ یا ہاتھ کی بعض انگلیاں شل ہو گئیں۔ اس کے بعد ابو لہب کو چھوڑ کر سارے بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب خواہ مسلم ہو یا کافر شب ابو طالب میں سمٹ آئے۔ ان کا دانہ پانی بند کر دیا گیا اور تاجروں کو ان کے ساتھ لین دین سے منع کر دیا گیا۔ چنانچہ یہ لوگ سخت مشقت میں پڑ گئے، یہاں تک کہ درختوں کے پتے اور چمڑے کھائے، فاقوں پر فاقے کیے، حتیٰ کہ عورتوں اور بچوں کے بھوک سے بلکنے کی آوازیں باہر سے سنی جاتی تھی۔ ان کے پاس کوئی چیز نہیں پہنچ سکتی تھی، اگر پہنچتی بھی تو چھپ چھپا کر۔
حکیم بن خزام اپنی پھپھی حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے کبھی کبھی گیہوں بھجوا دیا کرتے تھے۔ یہ لوگ گھاٹی سے صرف حرام مہینوں یعنی حرمت کے مہینوں میں ہی باہر نکلتے اور باہر سے آئے ہوئے قافلوں سے کچھ خرید و فروخت کرتے تھے، لیکن اہل مکہ ان کے سامان کی قیمت اس قدر بڑھا کر لگا دیتے تھے کہ یہ لوگ خرید نہ سکیں۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ساری سختیوں کے باوجود اللہ کی طرف مسلسل دعوت دے رہے تھے، بالخصوص ایام حج میں، جبکہ عرب قبائل ہر چہار جانب سے مکہ آتے تھے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔